ناظرین آداب، میں ہوں یسرا اور آپ دیکھ رہے ہیں ایم ایم سی نیوز انڈیا۔ ناظرین، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آج ہی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اچھی اور سچی خبریں آپ کو سب سے پہلے مل سکیں۔ ناظرین، آج ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں ڈاکٹر ممتاز عالم رضوی صاحب۔ ناظرین، آج ہم ان سے بات کریں گے این آر سی کے بارے میں۔ ممتاز صاحب، مائنورٹی میڈیا سینٹر میں آپ کا بہت بہت خیر مقدم ہے۔ جی شکریہ۔ ممتاز صاحب، این آر سی کو لے کر جو لوگ خوف میں ہیں، یہ کیا چیز ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے، این آر سی کے بارے میں لوگوں میں جو شک پیدا ہوا ہے، شبہات ہے، وہ واقعی ڈرانے والا ہے۔ اور سوشل میڈیا میں جس قسم کی میرے پاس بھی بھیجی گئی، اس میں لکھا ہوا تھا، مطلب آڈیو تھا، کچھ جگہوں پہ ہو سکتا ہے ویڈیو بھی گیا ہو، میرے پاس آڈیو آیا تھا، تو وہ بہت ساری غلط فہمیاں اس میں تھیں اور ایسا ڈرایا گیا ہے۔ دیکھیے، این آر سی جو ہے وہ نیشنل رجسٹرڈ سٹیزنس جو ہے، رجسٹرڈ آف سٹیزنس، یعنی ایک ایسا رجسٹرڈ کہ جس میں آپ کی نیشنلٹی یعنی آپ کی شہریت جو ہے وہ درج ہوتی ہے کہ آپ اس ملک کے شہری ہیں۔ تو یہ وہ چیز ہے کہ جو آپ نے آسام کے بارے میں جو لوگ سنتے رہے ہوں گے اور پڑھتے رہے ہوں گے، کیونکہ ہم نے بہت ساری خبریں آسام کے تعلق سے لکھی ہیں، آسام کا دورہ بھی کیا اور وہاں پہ یہ سلسلہ جاری ہے۔ کئی بار آپ نے خبر سنی ہوگی کہ 40 لاکھ لوگ ایسے نکلے ہیں کہ جو شہریت کے رجسٹر میں ان کا نام نہیں ہے، پھر 51 سے ان کا دیکھا جائے گا کہ جو ایکارڈ ہوا تھا، یعنی جب ہندوستان، پاکستان اور بنگلہ دیش جب بنا تھا، اس وقت جو ایکارڈ ہوا تھا اس کو لے کر کے، 1971 کو لے کر کے ایک سمجھوتا ہوا تھا، تو اس کے تحت وہاں پہ رجسٹر تیار کیا جا رہا ہے۔ تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ سامنے آتی رہی ہیں۔ اب یہ حکومت کی جانب سے کہ پورے ملک میں این آر سی جو ہے وہ نافذ کی جائے گی، ایسی ڈیمانڈ جو ہے آتی رہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں نہ تو کوئی ڈرنے کی ضرورت ہے نہ کچھ گھبرانے کی ضرورت ہے، یہ بری بات نہیں اگر دیکھا جائے تو، میں سمجھتا ہوں کہ اچھی بات ہے کہ آپ کا جو آپ یہاں کے شہری ہیں اور یہ ایک چیز درج ہو وہاں پہ، ایک پختہ کاغذ ہو اور اس میں تمام جو شواہد مانگے جاتے ہیں، جو ثبوت مانگے جاتے ہیں، چاہے وہ شناختی کارڈ، وہ 14-15 کے قریب ہیں، ان میں سے آپ کو پیش کرنا ہے کہ یہ مثلا زمین کے کاغذات اگر آپ کے پاس ہوں، گھر کے کاغذات اگر آپ کے پاس ہوں، پھر ووٹر آئی ڈی کارڈ آپ کے پاس ہو، اور اس قسم کے بہت سارے جو یہ ثابت کریں کہ آپ یہیں کے شہری ہیں۔ تو اس میں میں سمجھتا ہوں کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے نہ ڈرنے کی ضرورت ہے، بلکہ ضرورت اس بات کی ہے کہ جو ہم لاپرواہی کرتے ہیں، کیجولی لیتے ہیں، راشن کارڈ نہیں بنا ہے تو کوئی بات نہیں، اگر ہمارا ووٹر آئی ڈی کارڈ نہیں ہے تو کیا ضرورت ہے، ہمیں او ٹی نہیں دینا ہے تو ہم کیوں بنوائیں، ہاں، یا یہ کہ پیدائش میں رجسٹریشن کا جو ایک سلسلہ ہے کہ اگر پیدائش ہوئی تو رجسٹریشن کروائیں، وہ لوگ نہیں کرواتے، بڑی لاپرواہی ہے، ہاں، 10-10 بچے ہو گئے لیکن رجسٹریشن کسی کا نہیں ہے، کب پیدا ہوئے اور کب کہاں پیدا ہوئے کیا رہا، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں، یا ہاسپٹل کا جو کارڈ بنتا ہے یا اس طریقے کی تمام چیزیں، تو کیا ہے کہ جو لاپرواہی ہوتی ہے یہ نہیں ہونی چاہیے۔ کاغذات کسی کے پاس ہیں نہیں ہیں، کوئی پرواہ نہیں ہے، تو جو لاپرواہی کی زندگی دیکھیے جو گزارنے کی عادت ہے وہ نہیں رہنی چاہیے۔ ایک بہت ذمہ دار شہری بننا چاہیے کہ ہمارے پاس ہر چیز ہو، مثلا جیسے میں کہیں کا سفر کرتا ہوں تو ہمیشہ جو ہے آئیڈینٹی کارڈ اور تمام چیزیں اپنے ساتھ رکھتا ہوں، اور رکھنا چاہیے میں سمجھتا ہوں کہ آپ جو ہیں کہیں کچھ پیش کر سکیں، اگر پوچھا جائے آپ کہاں کے ہیں، کیا ہیں، کیسے یہاں ہیں، تو آپ دکھا سکیں، یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ڈرنے اور گھبرانے سے زیادہ ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے کاغذات جو ہیں، چاہے وہ بینک کے کاغذات ہوں، چاہے وہ ووٹر آئی ڈی کارڈ ہو، چاہے وہ آدھار کارڈ ہو، چاہے وہ پاسپورٹ ہو، چاہے وہ ڈرائیونگ لائسنس ہو، چاہے وہ کھیت کی رجسٹری ہو، چاہے وہ مکان کی رجسٹری ہو، یہ تمام، اور جو یا پیدائش کی ہو، تمام چیزیں جو ہیں میں سمجھتا ہوں
کہ ان چیزوں کو بہت سنبھال کے اور بہت ایک دستاویز کی طریقے سے رکھنا چاہیے. تو جس میں جو لوگ تمام پھیلا رہے ہیں NRC ہوگی تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں کیا ڈرنے کی ضرورت ہے. آپ ہندوستانی ہیں, آپ ہندوستان میں رہتے آئے ہیں, آپ کے بابا دادا رہتے آئے ہیں, ہاں تو وہ چیز ایسا تو نہیں ہے کہ جیسے ہی NRC شروع ہو جائے گی اور آپ باہر کے ہیں اور آپ کو نکال دیا جائے گا. یہ سب ایک خوف بنانے والی اور غلط فہمی پیدا کرنے والی بات ہے, یہ غلط فہمیاں دور کرنی چاہیے. جی گھومتا صاحب, NRC اور مردم شماری میں کیا فرق ہے؟ دیکھیے یہ بھی ایک غلط فہمی پھیلائی گئی کہ ابھی شروع ہونے جا رہی ہے مردم شماری تو اس کو NRC سمجھا گیا. پہلی چیز یہ کہ اگر NRC بھی ہوتی ہے تو ڈرنے کی ضرورت نہیں, جیسا کہ میں نے ہم کہا. دوسری بات یہ ہے کہ مردم شماری دیکھیے پہلی بار نہیں ہو رہی ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ اس سے پہلے بھی ہر 10 سال میں مردم شماری ہوتی ہے کہ آخر ملک کی آبادی کتنی بڑھی, کتنی کم ہوئی, کیا فرق آیا, جنڈر لڑکیوں کی تعداد زیادہ ہوئی, لڑکوں کی تعداد زیادہ ہوئی, بوڑھے کتنے ہیں اب, جوان کتنے ہیں اور بچے کتنے ہیں. یہ تمام چیزیں جو ہیں تبھی تو ریکارڈ میں آتی ہے. آج ہم کیسے کہتے ہیں کہ 130 کروڑ آبادی ہو گئی, کس بنیاد پہ کہتے ہیں؟ تو 2011 میں ہماری رپورٹ 2011 میں رپورٹ پیش کی گئی تھی, تو جس میں تمام جو ڈاٹا آئے تھے کہ کتنے مائنارٹیز ہیں. ہم یہ کیسے جانتے ہیں کہ 16% جو ہے وہ مائنارٹیز ہیں یعنی مسلم ہیں, ہم یہ بات کیسے جانتے ہیں؟ تو اس کے لیے مردم شماری ہوتی ہے. تو مردم شماری ہمیشہ ہوتی ہے, یہ ہر 10 سال میں ہوتی ہے. اس میں کوئی گورنمنٹ کی بات نہیں ہے کہ بی جے پی گورنمنٹ آئی ہے تب ہو رہی ہے, نہیں. تو وہ جو نوٹیفیکیشن حکومت کی طرف سے جاری کیا گیا ہے کہ 2020 تک ہم مردم شماری پوری کر لیں گے, تو وہ مردم شماری کے لیے ہے, NRC کے لیے نہیں ہے. تو مردم شماری میں مثلاً یہ کہ آپ کے گھر کوئی آتا ہے اور پوچھتا ہے کہ آپ کتنے لوگ ہیں, کتنے بچے ہیں اور ان کی ایج کیا ہے, یہ سب ایک فارم بھرا جاتا ہے. آپ کی مادری زبان کون سی ہے, سروس میں کتنے لوگ ہیں, ایج سب کی پوچھی جاتی ہے, یہ ٹھیک ہے. تو یہ مردم شماری ہوتی ہے, اس میں کوئی آپ سے کچھ مانگا نہیں جاتا ہے کہ آپ کوئی ثبوت آپ دیجئے, زیروکس کرائیے کہ آپ یہاں کے شہری ہیں کہ نہیں. جب NRC ہوگی تو وہ باقاعدہ آپ کو سبمٹ کرنا پڑے گا دستاویز, کوئی ثبوت آپ کو دینا پڑے گا کہ یہ ہے اور یہ ہمارے بابا دادا یہ تھے اور یہ وہ چیز آپ کو دینی پڑے گی. تو دو میں بہت زیادہ فرق نہیں, لیکن فرق ہے. یہاں آپ کو کوئی ثبوت نہیں دینا, ایک آدمی آئے گا, ایک آپ کو فارم بھرنا ہے کہ ہمارے گھر میں اتنے بچے ہیں, اتنے لوگ ہیں, اتنی عورتیں ہیں, اتنے مرد ہیں اور یہ ایج ہے, یہ آپ کو ایک دے دینا ہے. جیسے ڈاٹا عام طور سے, اور وہ پرائمری کے لوگ آتے ہیں, اسکول کے سروس کے لوگ آتے ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا, اور وہ ناک کرتے ہیں کہ اور اس میں لکھ دیتے ہیں گھر کا نمبر, یہ وہ فلاں فلاں. تو یہ ہے, اور جب NRC ہوگی تو اس کا الگ نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا اگر ہوتی ہے تو. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہو تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے, کوئی برائی نہیں ہے. آپ ہندوستانی شہری ہیں, رہیں گے. اگر کوئی باہر سے در اندازی کرتا ہے, باہر سے ہمارے ملک میں آتا ہے, یہاں کچھ گڑبڑ کرتا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی شناخت ہونی چاہیے. اس کی شناخت ضروری ہے, کیونکہ باہر کا کوئی کیوں رہے گا اگر غلط طریقے سے آئے. ہاں کوئی مجبوری میں, مثلا جیسے روہنگیا کے آئیں لوگ, تو ٹھیک ہے وہ مجبوری میں آئے ہیں, ہم ان کو پناہ دے رہے ہیں, 40,000 لوگ ہیں. ہاں لیکن مان لیجئے بنگلہ دیش سے لوگ آئیں کام کرنے, تو وہ اپنی آئیڈینٹیفائی سے آئیں, اپنی شناخت سے آئیں کہ ہم بنگلہ دیش سے آئے ہیں اور ہندوستان میں کام کرنے کے لیے آئے ہیں. نیپال سے لوگ جیسے کام کرنے کے لیے آتے ہیں, یا یہاں سے لوگ جیسے جاتے ہیں, تو اپنی شناخت کے ساتھ جائیں. لیکن وہ وہاں سے آئیں اور یہاں ہندوستانی بن جائیں اور اس طریقے سے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز ٹھیک نہیں ہے. اور اگر اس چیز کو کلیئر کیا جاتا ہے تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے, لیکن مردم شماری اور NRC کو جوڑ کے دیکھنا اور کوئی گھبراہٹ پیدا کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے. ہمیشہ سے مردم شماری ہوتی آئی ہے, اور اس سے نہ تو گھبرانے کی ضرورت ہے, نہ تو بچنے کی ضرورت ہے. صحیح ایک جانکاری دینی چاہیے. دوسری چیز میں یہ بھی اپیل کرنا چاہوں گا اور کہنا چاہوں گا کہ جیسے دو جگہ لوگوں نے اپنا بنا رکھا ہے, گاؤں میں بھی انہوں نے اپنا ووٹر ID بنا رکھا ہے, شہر میں بھی اپنا ووٹر ID بنا رکھا ہے, گاؤں میں بھی راشن کارڈ بنا کے رکھا ہے, شہر میں بھی آ کر کے بنا کر رکھا ہے. تو اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے. ایک جگہ آپ کا ووٹر ID ہو, یا تو آپ شہر میں ہوں اور ایڈریس آپ دونوں جگہ کے لکھا دیں.
لیکن آپ شہر کے اگر شہر میں مستقل رہ رہے ہیں تو آپ کا شہر میں ہو، اگر آپ سے گاؤں سے رابطہ ہے، گاؤں آپ جاتے رہتے ہیں تو گاؤں میں، اگر آپ کو ووٹر آئی ڈی ہے تو گاؤں میں ہونی چاہیے، دونوں جگہ ایک ساتھ جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بھی پرابلم ہوتی ہے، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ درست ہونی چاہیے اور گورنمنٹ کا میں سمجھتا ہوں اس میں تعاون کرنا چاہیے، بجائے یہ دیکھنے کس کی سرکار ہے کس کی، یہ اس سے کوئی مطلب نہیں، اس کا سرکار سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا ہے، یہ ایک پروسیس ہے ملک کا، ہندوستان کا، اور وہ پروسیس جو ہے وہ ٹھیک رہنا چاہیے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی نہ گھبرانے کی ضرورت ہے نہ کچھ، اور یہی بنیادی اس میں فرق ہے۔ جی ممتا صاحب، لوگوں کو کیا احتیاطی قدم اٹھانے چاہیے؟ دیکھیں، لوگوں کو جیسا کہ میں نے ذکر کیا کہ سب سے پہلے یہ کہ اپنا ووٹر آئی ڈی کارڈ دیکھنا چاہیے، دوسرا یہ کہ راشن کارڈ دیکھنا چاہیے، اس میں صحیح صحیح ایج اور صحیح صحیح چیزیں رکھنی چاہیے، ووٹر آئی ڈی میں دیکھنا چاہیے کہ صحیح ایڈریس اور صحیح نام ہو، اگر غلط ہو تو اس کو درست کرائیں، اسی طریقے سے پین کارڈ جیسے ہے جن کا، وہ ٹھیک ہونا چاہیے، پین کارڈ کے علاوہ جو آپ کے زمین جائیداد گھر کے جو دستاویز ہیں وہ آپ کے درست ہونے چاہیے، اسی طریقے سے ڈرائیونگ لائسنس، جو پاسپورٹ میں اگر کہیں کوئی غلطی ہے وہ جا کر کے ٹھیک کرانا چاہیے، بجائے یہ سوچنے کہاں ہمیں جانا ہے کیا کرنا، اس سے مطلب نہیں ہے، جو جن لوگوں نے ابھی شادی کا رجسٹریشن کروانا چاہیے، اس کے علاوہ جو بچے جب پیدا ہوتے ہیں یا ابھی رجسٹریشن نہیں تو ابھی جا کے وہ رجسٹریشن کروائیں اپنے بچوں کا، اسکولی دستاویز جو ہیں آپ کے پاس وہ رکھنے چاہیے، مثلا ہائی اسکول اگر آپ ہیں تو وہ سرٹیفکیٹ، اور کہاں آپ نے پڑھائی کی، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کو اپنے پاس ایک صحیح سلیقے سے رکھنا چاہیے کہ وہ مل جائیں، تو یہ تمام چیزیں جب آپ کے پاس ہیں تو پھر اس میں نہ تو ڈرنے، مثلا جیسے کہ اب ہم گاڑی لے کر نکلتے ہیں باہر تو ہمارے پاس لائسنس بھی ہونا چاہیے، ہمارے پاس گاڑی کا کاغذ جو ہے وہ بھی ہونا چاہیے، اور جو ضروریات ہیں تمام چیزیں ہونی چاہیے، تو یہ دستاویز ہم لے کے نکلتے ہیں کہ نہیں نکلتے ہیں، تو اسی طریقے سے ہم ہندوستان کے شہری ہیں، اس میں کوئی اگر کوئی پوچھ لیتا ہے کہ آپ بتائیے اپنا وہ دکھائیے، تو اس میں برائی کیا ہے، کون سی ایسی اس میں برائی اگر کوئی آپ سے پوچھ لیتا ہے تو، کہ آپ دکھائیے ثبوت دیجئے، چاہے جتنا بڑا آدمی ہو جب اسٹیشن جاتا ہے تو آخر اس کی چیکنگ ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، وہ کرمنل نہیں ہے لیکن چیک کیا جاتا ہے ایئرپورٹ پہ، آپ بتائیے پورا چیک اپ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے، اب کہتے ہیں صاحب میں کیا چور ہوں کیا، میں کیوں چیک اپ کروں، نہیں، یہ ایک پروسیس ہوتا ہے، ایک جو سیکیورٹی کا، جو شہریت کا، جو بھی پروسیس ہے، کم از کم لا کے اعتبار سے اس کو پورا کرنا چاہیے، اور وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ آپ کو فلفل کرنی چاہیے اور آپ کو ماننی چاہیے، بجائے یہ کہ آپ ریئیکٹ کریں، میں نے بہت بار دیکھا کہ جیسے غلط لوگ ٹریفک میں پکڑے گئے فوراً فون لگا دیا، معلوم نہیں کہ اس کو فون لگاتے ہیں تب، بھائی آپ غلط کیوں کر رہے ہیں، آپ کو غلط نہیں کرنا چاہیے، اور غلط کیا ہے تو پھر آپ اس کا جو ہے جرمانہ دیں اور آئندہ غلط نہ کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اسی طریقے سے ہر چیز کا خیال رکھنا ضروری ہے، ہمیں اپنی عادت بدلنی پڑے گی، ہم دوسرے ملک جاتے ہیں وہاں دیکھتے ہیں چھوٹے چھوٹے ملک ہیں لیکن وہاں ڈسپلن ہے، ہمارے یہاں کوئی ڈسپلن نہیں ہے، نہ صفائی کا، نہ گاڑی چلانے کا، نہ کوئی ڈسپلن نہیں ہے، تو جب تک ڈسپلن نہیں ہوگی میں سمجھتا ہوں کہ ملک کا نظام نہیں بدل سکتا ہے، ہمیں بھی کوآپریٹ کرنا پڑے گا، ہمیں بھی اپنے آپ کو ٹھیک کرنا پڑے گا، درست کرنا پڑے گا، ہمیں جب تک یہ چیز نہیں ہوگی ظاہر سی بات ہے کہ ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی یافتہ نہیں بن سکتا ہے اور ہم خود ترقی نہیں کر سکتے۔ جی ممتاز صاحب، بہت بہت شکریہ۔ جی شکریہ۔ ناظرین، آج ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود تھے ڈاکٹر ممتاز عالم رضوی صاحب، تو ناظرین ہم پھر حاضر ہوں گے کچھ بڑی خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے MMC نیوز انڈیا، اور ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے، شکریہ، خدا حافظ۔